हेलो ओ विराट टीम आ गया जी मिनरल रनर سجاد احمد پری پنس ناو اوا سجاد احمد پری سجاد احمد پری برابر ناو سجاد احمد پری اوا سر اس میں 19 آر آر اور سی آر پی ایف کا کون سی بتا دیں وہ نہیں بتا سکتے ہیں وہ نہیں بتا سکتے ہیں اس میں کس کس فوج کی کمپنی نے بس 19 آر آر بس وہ تو مجھے یاد ہے 19 آر آر مجھے یاد ہے